بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ فلان کا جو پروگرام ادھر ہوا بہت اچھا پروگرام تھا میں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور میری ایک چھوٹی سی سجیشن ہوگی کہ یہ جو کام کر رہے ہیں اگر اسکولوں میں چھوٹی چھوٹی لائبریریاں بھی بنا دیں یہ ہمارے ملک کے لیے بہت اچھا ہوگا ہمارے بچوں کے لیے بہت اچھا ہوگا بہت شکریہ